کرنے کی اجازت چاہتا ہوں توجہ چاہتا ہوں کعبے کو سجایا جائے گا بدلے گا زمانے کا منظر جب امام آئیں گے تو اس وقت زمانے کا جو حالات ہوں گے وہ کچھ Yeah.
السلام عليك عين الله خلقه. ديريني شب ولادت بنا مناسبت لا هديه تبريك عرز بيت و ان شاء الله دعا بيت كي انت زندل سي امام مهدي ظهور پونه را درک شو كما ان كي ان را خداوند متعال اس هدايت مينا رسول خدائي كا قران ن يمبو ان را رسول خداس اخري وقت بيان نوك كسل ملسن كي فبس تنكن خداي طرف نه هادين سن ان را هدايتي لم انزره بس انسان اس اگر نام سن نجات کا تو چوک سم نا هم قران لکھل برگوشا سین هم زسناریگنا هادین کی مشخص بسن پیغمبر اس آخری عمر پی کا حدیث سقلینی انوک عدرتی زره دین اس کی کنگن را کھل نریک ہدایت چھ چسین دے فرس دی عنوان پی کما ان کی نئی مکتب دار السقلین تمل کالونی انوک تعلیمی قران سلسلہ پو ہمیشہ جاری یوت و دیان نو کما پیش کھون لاز سنارگنا قرآنی تعلیم به علاوه تجوید به علاوه کھون سنارینا روحانی و احکام دون گنگما تعلیم چچا سین ساتھ ساتھ میں عقائد کتابی تعلیم سان چچا سین لیکن دیرنگ سی شب ولادت پنا مناسب لا چونکہ گن را ہر امام زمانے معرفت پو حاصل با پو واجب ان اگر نام سان امام زمانے معرفت کا تو حاصل مسون زرسا کوئی موت پو مرگ جاہلیت ان دی انوان چیکا کہ رنگ زمانی امام پو معرفت چھات پی مینگنا ngachi کمیٹی ممبر حضرات سات تنگ سے ngachas طلابی بریانوک ایک بک ریڈنگ کمپٹیشن چی جخص پین بینوان مہدویت زرے دی بک ریڈنگ کمپٹیشن پیانوک سٹیپ سٹیج سم ngachas چوس پین دیانا فرس سٹیپ سیکنڈ سٹیپ تھرڈ سٹیپ دی انوان پی کا دیرنگ ngachas لاس شب ولادت جگہ کھوئے بارے انو کمپٹیشن جی جس بک ریڈنگ لاش فائنل پو کی دے انو دینا سٹیج سومی حسابی کا و دیرنگ جس ناریگنا شب ولادت جگہ دی امتحان پو بہترین طریقے کا برگزار سون اور کمیٹی حضرات نا باقی برادران نا مؤمنین تمل کالونی حمایت بسے مدد بسے امام بارے تمل کالونی دی مسابقہ برگزار سون ساتھ میں کمپٹیشن کے بعد جشن ولادت پر شوق پر رونق نیمبو برگزار سون اور آخر پی کا آخر پی کا کھونگ زسنارگنا دی کمپیٹیشن پیان نوک پوائنٹ زسنارگنا کھیمو لنکھن سغا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ دی حساب دی چکی کمیٹی ممبران کن اس ضرب حسابی کا کمپیٹیشن پو لے گنا گیلا سنگ چونکہ گاہ اوقات ہنڈرنٹ پرسنٹ مارکس پوائنٹ لنکھن من محمود پن کھونس دون گنگ ما فرسٹ پوزیشن کا جخصی ہو چوک اور سیکنڈ پوزیشن پاندیا چوکس اور تھرڈ پوزیشن پاندیا چوکس دی تمام گنگ ما تشویق مینگنا دی طلاب کن لا تشویق مینگنا کھونس زحمت بسے دی انعامات کن تانس اور آخری کا دی زسناری نا مجلس پو اختتام سن دعای خیری کا